السلام علیکم ناظرین، سی سی این چینل میں آپ سبھی کا خیر مقدم ہے۔ شہر حیدرآباد کے پرانے شہر علاقے چندران گٹا پی ایس حدود میں 52 سالہ شخص پر چاقوں سے 3 سے 4 افراد نے کیا حملہ۔ تفصیلات کے مطابق 52 سالہ کار ڈرائیور مرزا مبین الدین بیگ ساکن شاستی پورم، ان کا بیان ہے کہ تالاب کٹا کے رہنے والے کچھ افراد مرزا مبین الدین کو شراب نہ پلانے اور 30,000 روپے نہ دینے پر ان کے اوپر تیز دھار ہتھیار سے حملہ کر دیا اور راہ فرار اختیار کر لی۔ ناظرین، شہر حیدرآباد کو یہ کیا ہو گیا ہے کہ چھوٹی چھوٹی بات پر بڑی بڑی وارداتیں انجام ہو رہی ہیں۔ ایسے مجرمین کے لیے سخت سے سخت کارروائی کرتے ہوئے انہیں سلاخوں کے پیچھے لا پہنچے تاکہ ایسی وارداتوں میں اضافہ نہ ہو۔ رحمان بول کے ایک آدمی ہے، تھوڑے دن سے دوستی ہے اس کی میری۔ وہ میرے کو 30,000 روپے دیو بول کے 4-5 دن سے پیچھے پڑا ہے۔ میرے پاس دے تو بولا بھائی، وہ کوئی گاڑی خریدے تھے، اس کو پیسہ دینا ہے۔ نہیں، وہ گاڑی انہوں لے کے بیچ دیے تھے، ان کے پیسے نہیں ہے۔ میرے کو بولے تو میں بولا بھائی ٹھیک ہے، میرے گھر کا پیمنٹ آ رہا، میں دے دو تمہارے کو۔ بولا تو دیو، آج دیو، کل دیو، آج دیو۔ میں آگے سے پیمنٹ نہیں آیا، میں نہیں دے سکا، تو میرے کو فون کر کے بولے میرے کو شراب پلاؤ بولے۔ میں بولا میرے پاس پیسے نہیں ہے۔ یا رحمان عرف پور تالاب کٹے پہ رہتے، بھوانی نگر پی ایس سے پہلے رائٹ کو نیچے رہتے۔ تو انہوں بولے میرے کو پیسے دیو، بولے تو میں نہیں ہے۔ بولا تو کہاں ہے، بولو کہاں ہے، بولو تو ایسے میرے کو پوچھ رہے۔ تو میں بولا بھائی تھوڑا کام سے نکلوں، باہر ہوں میں، بلہ گوڑے پہ ہوں۔ بلہ گوڑے پہ کہاں ہے، بولتا میں ان کو لوکیشن سینڈ کرا، یہاں ہے آؤ۔ بولا تو میرے کو شراب پلاؤ بولے۔ میں خبا یہاں پہ چاقو سے 3 جنے مل کے حملہ کرے، سینے میں مارے، 3 انچ اندر مارے چاقو۔ نہیں نہیں، ہاشم آباد پہ، میرا گھر کی کالونی میں۔ ایک پاور بول کے ہے رحمان، رحمان، اور ایک سرور، اور ایک کون ہے ان کے ساتھ میں تھا، نہیں معلوم، 3-4 جنے تھے۔ پہلے گھپا گھپ مار کے نیچے لٹا دیے، لٹا دے کے چاقو سے مارے۔ پھر اس کے بعد میرا گلے کو چاقو لے کے کاٹنے کے گلا، یہ ہاتھ پکڑ کے، میں یہ ہاتھ سے بچایا تو ہاتھ زخمی ہوگا۔ میرے پاس میں ایک سوٹر پہنا تھا، میں وہ گلے کے پاس سوٹر لے کے گیا، وہ چاقو اس کے سوٹر پہ پھرانے نہیں دیا، یہ سوٹر پہ پھر گئے لیکن گلے پہ پھرانے نہیں دیا، یہ ہاتھ پورا زخمی ہو گیا۔ اس کے بعد کوئی چیز سے سر پہ مارے، میں نیچے گر کے 1-2-4 منٹ بے ہوش ہو گیا، وہ لوگ نکل کے بھاگ گئے۔ پتہ نہیں پولیس والے لے کے گئے، میں لے کے آئے یہاں پر چندر گٹا پی ایس۔